अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, इमरान खान साहब को एक पैगाम भेजा गया है और ये पैगाम डील के हवाले से है कि डील कर लो वरना। ये वरना के पीछे छुपी हुई सियासत क्या है और क्या पैगाम है, इसकी तफसील मैं आपके सामने रखूँगा। और फिर व्यूअर्स आपको ये भी बता दें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जलसों की इजाज़त ना मिलने की सूरत में एक हिकमत अमली तय की है। ये हिकमत अमली क्या है? और फिर आखिर में ख़राब मईशत और खाली कुर्सियों से खिताब शहबाज शरीफ का, और उन्होंने आज पाकिस्तान की आवाम के सामने कितने झूठ बोले और कितनी बार बोले, इसकी तफसील आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन व्यूअर्स सबसे पहले आपको बताएं कि एक पैगाम दिया गया, इमरान खान की ज़िंदगी को ख़तरात मौजूद हैं। हमने आपको मुतअद्दिद दफ़ा खान साहब की ज़िंदगी के हवाले से जो ख़दशात और ख़तरात मौजूद हैं, ना सिर्फ इसकी निशानदही की, बल्कि ये मामला जहाँ से सर उठाते रहे उनका भी हाल अहवाल आपके सामने रखा। लेकिन व्यूअर्स अब हुआ ये है कि एक पैगाम भेजा गया है हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब की तरफ से। अब ये शख्सियत कौन है जिन्होंने ये पैगाम भेजा, ये पाकिस्तान की आवाम बखूबी जानती है। और हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब का ताल्लुक़ जिस कबीले से है और इस कबीले की नुमाइंदगी करते हुए इन्होंने इमरान खान को हमेशा ना सिर्फ तनकीद का निशाना बनाया, बल्कि इन्हें एक गुस्सा भी है कि बेटा उनका है लेकिन वो इमरान खान के पीछे जो है वो चल रहा है। और क्यों चल रहा है, हमने बहुत सारी तस्वीरें इनके बेटे की देखी और हसन नियाज़ी की, और कुछ तस्वीरें ऐसी भी थी जिसमें हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब जो हैं वो हसन नियाज़ी के साथ बैठे हुए हैं और किसी बात पर उन्हें समझा रहे हैं। और हसन ने इनकी गुफ्तगू जो है वो सुनी अनसुनी कर दी। और ऑब्वियसली वो कहते होंगे कि तुम इमरान के पीछे जो है क्यों अपनी ज़िंदगी को बर्बाद कर रहे हो। और फिर उन्होंने एक ट्वीट करके ये भी कहा था कि अल्लाह ताला जो है अपनी औलाद का दुख जो है वो किसी को ना दिखाए। तो हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब की तरफ से जब वो आप इतनी मजबूती के साथ एक बयानिए पर कायम है, उनकी तरफ से ये पैगाम आना, उन्होंने क्या कहा ये अल्फाज मैं आपके सामने रख देता हूँ, क्योंकि इससे एक तो तशवीश भी बढ़ गई है इमरान खान की ज़िंदगी के हवाले से, और फिर हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब को क्या ऐसी बात करनी चाहिए थी, इस पर आपने कमेंट जो है ज़रूर करना है। वो ये कहते हैं कि इमरान खान डील कर लें वरना उनकी जान को ख़तरा लाहक होगा, उन्हें रास्ते से हटाया जा सकता है। नवाज़ शरीफ ने डील कर ली, उनकी जान जो है वो बच गई, लेकिन इमरान खान डील नहीं कर रही। ये वो अल्फाज हैं जो हफीज़ुल्लाह नियाज़ी ने एक टेलीविज़न शो के अंदर ये कहे। अच्छा, अब इसके साथ ना कुछ सवालात जुड़े हुए हैं और इन सवालात को अगर आप गौर से देखें और इसका जवाब तलाश करें तो आपको ये भी जवाब मिल जाएगा कि इमरान खान को ये पैगाम क्या भिजवाया गया या फिर ये हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब के अपने दिल की बात है। क्या ये अल्फाज उन्होंने ख़ुद की कहे या फिर उनसे कहलवाए गए। व्यूअर्स, तासुर यही मिला है कि हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब ने एक ख़ास कबीले की नुमाइंदगी करते हुए उस कबीले का ये जो सुलहनामा है या इसे धमकी कहें, ये जो लफ्ज़ मैंने कहा ना कि वरना, ये वरना जो है वो इनकी तरफ से, यानी जो मीडियम था वो हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब का इस्तेमाल किया गया और पाकिस्तान के सबसे मकबूल लीडर को ये पैगाम टेलीविज़न के ज़रिए पहुंचा दिया गया है। अच्छा, अब क्योंकि खान साहब का नाम जो है वो चलेगा और ये नाम जो है वो नहीं रुकेगा, तो इस नाम को रोकने के लिए शायद ये पैगाम जो है वो भेजा गया। फिर एक दूसरा सवाल, क्या ये पैगाम इमरान खान के घर वालों को दिया गया। अच्छा, मसला यहाँ पर ये है कि खान साहब की जो हालत है जेल के अंदर, आपने ना बहुत सारी मुतज़ाद ख़बरें सुनी होगी। खान साहब का जो कल का ख़िताब था जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए पाकिस्तान की आवाम को सुनाया गया, उन्होंने वाज़े तौर पर उन तमाम डीलों और ढीलों के हवाले से एक इसका ड्रॉप सीन कर दिया और जो लोग मफरूज़ों पर बात कर रहे थे उनको भी पैगाम दे दिया कि यार मैं तुम्हारी बात नहीं मानूंगा, बल्कि तुम्हें उल्टा एक वक्त ज़रूर आएगा मेरी बात जो मानना पड़ेगी। और खान साहब की बात क्या है कि पाकिस्तान के हालात जो हैं वो जमहूरियत के ज़रिए ठीक हो सकते हैं। एक पॉपुलर गवर्नमेंट लाओ, एक पॉपुलर इलेक्शन करवाओ और पॉपुलर इलेक्शन करवाने के बाद ही पाकिस्तान के हालात जो हैं वो बेहतर होंगे। लेकिन दूसरी तरफ इमरान खान की इस बात को तस्लीम करने के बजाय हम पाकिस्तान में ज़बरदस्त किस्म की सियासी इंजीनियरिंग जो है वो होते हुए देख रहे हैं। फिर व्यूअर्स, सवाल ये कि डील क्या इमरान खान साहब कर लेंगे। खान साहब कभी भी डील नहीं करेंगे और उन्होंने इस डील के हवाले से वो तमाम बातें जो माजी में
दूसरे लोग करते रहे, अपने खिताब के बाद, अपने पैगाम के बाद इसका मुकम्मल तौर पर जो है एक ड्रॉप सीन कर दिया है। अब माजी में होता क्या है, नवाज शरीफ साहब ना डील मास्टर हैं। मुझे परवेज़ इलाही साहब के ख़ानदान में एक शख्सियत है, उन्होंने ये कहा था कि यार तुम्हें पता तो है ना इरफान, ये चौधरीज़ जो हैं, हम सब जो हैं वो, और ख़ास तौर पे परवेज़ इलाही साहब का उन्होंने नाम लेकर कहा कि परवेज़ भाई तो आपको पता है ना कि व्हीलर डीलर हैं, तो व्हीलिंग डीलिंग तो हमेशा पाकिस्तान में होती रहती है। तो व्हीलिंग डीलिंग हमने अगर ये कहें कि नवाज शरीफ साहब ने सही तरीके से इसको अपनाया या इस पर बाकायदा इसको एज अ वेपन इस्तेमाल किया, तो व्यूअर्स ये गलत नहीं है। सबसे बड़े व्हीलर डीलर इस मुल्क के अंदर कौन थे? नवाज शरीफ साहब। अब इसकी ना एक छोटी सी टाइमलाइन मैं आपके सामने रख देता हूँ। गुलाम इसाक खान और नवाज शरीफ की 90 की दहाई में जो है लड़ाई हद से जब आगे बढ़ जाती है, तो उस वक्त के आर्मी चीफ अब्दुल वहीद काकड़ ने जो है वो डील करवाई थी, और फिर दोनों को ये कहा गया था कि इस्तीफ़ा दें और हम इलेक्शन की तरफ जाएं। फिर इसके साथ साथ आपको ये भी याद होगा कि फ़ारूक लगारी साहब ने 96 में बेनज़ीर की हुकूमत ख़त्म की, तो साथ ही नवाज शरीफ साहब से डील हो गई। और फिर जो हालात हैं सियासी मंजरनामे पर, आपको मालूम है क्या हुआ। फिर मुशर्रफ साहब के साथ वो डील करके पाकिस्तान से बाहर गए। तो व्हीलर डीलर कौन हुआ पाकिस्तान के अंदर? वो नवाज शरीफ साहब हैं। अब जो आखिरी डील थी वो जनरल बाजवा से की 2019 के अंदर, वो पाकिस्तान को छोड़ कर गए, और 4 साल बाद जो है वो पाकिस्तान जाने की तैयारी कर रहे हैं। अब खबर जो जद्दा से आ रही है कि उन्होंने उम्रे की अदायगी जो है वो कर दी है, और उम्रे की अदायगी के बाद अब वो फैसला करेंगे कि उन्हें पाकिस्तान कब जाना है। व्यूअर्स, आपको ये भी बता दें कि नवाज शरीफ साहब के जो केसेस हैं ना, वो सारे के सारे जो हैं जिनमें उन्हें इश्तिहारी करार दिया, वो इस्लामाबाद में हैं। तो कल एक ख़बर भी हमने आपके साथ शेयर की थी कि इस्लामाबाद एक तो अहम शख्सियत से मुलाकात, जो इरफान सदीकी साहब ये कह रहे हैं, हाई प्रोफाइल मीटिंग होगी, और फिर इसके साथ साथ इस्लामाबाद से ऐन मुमकिन है कि उन्हें इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है हिफाजती ज़मानत दे दे, और जब उन्हें हिफाजती ज़मानत मिल जाएगी तो वो लैंड करेंगे, और अगर नहीं उन्हें मिलती तो फिर यकीनन उन्हें इस्लामाबाद की ही अदालत के सामने अपने आप को सरेंडर करना होगा। तो लाहौर के अंदर सिर्फ उनका नाम ECL से निकालने के लिए बाकर अली नचवी साहब की अदालत में स्टाम्प पेपर जो है वो जमा करवाया गया, गारंटीज़ दी गई। लेकिन इसमें ना सबसे बड़ी जो सबसे अहम बात है, मैंने तकरीबन को 1.5 बरस पहले भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब उनकी हुकूमत थी, उन्हें ये क्रिटिसाइज़ करते हुए कहा था, और उस वक्त मुझे याद है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम दोस्त जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, तो उन्होंने कहा कि आप खामखा जो है वो खान साहब की टीम के ख़िलाफ़ जो है ये बयान दे रहे हैं और अपना तज्जिया रख रहे हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन बात आज वैसे ही निकली। आपको याद होगा कि नवाज शरीफ साहब की जो ज़मानत थी, इसको चैलेंज नहीं किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के अंदर। 4 हफ्ते की ज़मानत थी ना कि उसको भेजती आपने मुल्क से बाहर, तो आप चैलेंज करते थे। आपने 3.5 बरस जो है इसका इंतज़ार किया। तो आज ये चीज़ें अगर आप कड़ियों से कड़ियाँ मिलाएं तो आपको मालूम हो जाएगा कि उस वक्त जनरल बाजवा की आशीर्वाद से ये बाहर गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत इस्तेमाल होती है, खान साहब को बाकायदा तौर पर इस्तेमाल किया गया। और मैं उस वक्त बार बार ये कहता था कि ये जो वज़ीर इत्तलात है हमारे फवाद चौधरी साहब या बाकी लोग जो हैं, ये क्यों जाकर लाहौर हाई कोर्ट का जो दरवाज़ा है वो क्यों नहीं खटखटाते, नॉक करें और चेक करें कि इसको किस तरह से रोका जा सकता है। अगर ये मामला उस वक्त अदालत के सामने उठाया होता तो हालात अब टोटली डिफरेंट होते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कभी भी अदालत का दरवाज़ा खटखटा कर इसको चैलेंज नहीं किया, उल्टा आपकी हुकूमत चली गई। हम तहरीक इंसाफ के लोगों से ये कहते हुए सुनते रहे कि जनाब अब देखिए कि हमने ख़त लिख दिया है। खान साहब ने भी ये कहा कि अगर मुझे बोरिस जॉनसन से बात करना पड़ी तो मैं ज़रूर करूँगा। लेकिन व्यूअर्स, आज तहरीक इंसाफ के लोगों को इस अपनी गलती का ज़रूर एहसास हुआ होगा कि अगर उस वक्त चलें बतौर प्रेशर ही इसको इस्तेमाल किया जाता तो यकीनन इसका कोई ना कोई नतीजा जो है वो ज़रूर निकलता। नवाज शरीफ साहब अब पाकिस्तान आ रहे हैं, डील करके आ रहे हैं, एडवेंचर करने जा रहे हैं, ये कुछ दिनों में हमें मालूम हो जाएगा। लेकिन अब वो ज़रूर एक डील के ज़रिए पाकिस्तान में वो ज़रूर आएंगे। व्यूअर्स, इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बात बता दूं कि अब एक नारा लगाया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कि रोक सको तो रोक लो, और PTI की एक गूगली इसे कहें, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान आउट हो गया। किस तरह आउट हुआ इसकी भी तफसील मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। अब एक तो जी जलसे भी होंगे, ये कहना है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों का, कन्वेंशंस भी होंगे और रैलियाँ भी निकलेंगी। और इसके लिए जो हिकमत अमली तय की गई है वो हिकमत अमली ये है कि हमने
عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹانا ہے اور سارے کا سارا پریشر جو ہے وہ عدالتوں پہ ہوگا۔ آپ کو یہ بتا دیں کہ جو لبرٹی چوک کے اندر جو جلسے کی جو ریکویسٹ کی گئی تھی اور جس طرح سے اس کے نتائج نکلے ہیں، اس کے بعد تحریک انصاف کو ایک راستہ ضرور نظر آیا کہ اگر ہمیں جلسے کی اجازت جو ہے وہ نہیں دی جائے گی تو ہم عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے۔ آپ کو اس اسٹریٹجی کا ایک حصہ میں یہ بھی بتا دوں کہ مینار پاکستان میں نون لیگ جو ہے وہ جلسہ کرنے جا رہی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو بھی ایک چٹھی ڈالنی چاہیے اور انہیں کہنا چاہیے کہ ہم بھی مینار پاکستان میں جلسہ کرنا چاہتے ہیں، اور اگر انہیں اجازت نہیں دی گئی 72 گھنٹے کے اندر جس طرح کہ یہ ہونا چاہیے، تو پھر یہ دوبارہ اسی عدالت کے اندر جائیں۔ اور جو کامران صاحب نے بات کہی کہ اگر جو ہائی کورٹ کے جج ہیں کہ اگر تحریک انصاف کو اجازت نہیں ملے گی تو پھر کسی اور کو بھی اجازت جو ہے وہ وہاں پر جلسے کی نہیں ہوگی، تو آپ بڑے آسانی کے ساتھ اس جلسے کو روک سکتے ہیں۔ اگر نہ بھی رکے تو کم از کم یہ معاملہ جو ہے پاکستان کی لاہور کی ایک عدالت کے اندر ضرور جائے گا اور پھر عدالت اس پر کوئی نہ کوئی حکم جو ہے وہ ضرور صادر کرے گی۔ تو ویورز، اس اسٹریٹجی کو تحریک انصاف کو جو ہے وہ ضرور اڈاپٹ کرنا چاہیے۔ اب انہوں نے کیا کیا ہے، اچھا جی، اب لیول پلینگ فیلڈ کا ذکر جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جوڑ دیا جاتا ہے، لیکن لیول پلینگ فیلڈ انہیں مل نہیں رہی۔ ہم نے پی ٹی آئی کے جلسوں کے حوالے سے، ریلیوں کے حوالے سے اور پھر دیگر جو معاملات تھے ان کو بھی دیکھ لیا۔ ایک خاص قسم کا بیانیہ، ایک خاص قسم کی اسٹریٹجی تحریک انصاف کے خلاف اس وقت چل رہی ہے۔ کاکڑ صاحب کا ایک بیانیہ موجود ہے کہ ہم لیول پلینگ فیلڈ کے قائل ہیں۔ سولنگی صاحب کہتے ہیں کہ ان کو موقع ضرور ملنا چاہیے لیکن موقع نہیں دیا جاتا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ فیصلہ کتنا کارآمد جو ہے وہ ثابت ہوگا۔ جسٹس راحیل کامران صاحب کے اس فیصلے کو بطور ایک دلیل جو ہے وہ استعمال کرتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس پر عمل کرنے جا رہی ہے، اور اب ہر ریلی کی چٹھی جو ہے وہ عدالتوں میں ڈال دی جائے گی۔ ویورز، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس سے پہلے ہوتا یہ رہا نا کہ جو فیصلے تھے عدالتوں کے اس پر عمل نہیں ہوا، تو پھر توہین عدالت۔ اب یہاں پر آپ کو وکلا کی ایک ٹیم چاہیے۔ خان صاحب کے لاہور کے جو وکیل ہیں انہیں ایکٹیو ہونا پڑے گا۔ لاہور سے اگر آپ نے جلسے کرنے ہیں، بنی کالا سے جلسے کرنے ہیں یا کہیں اور سے جلسے کرنے ہیں، تو پھر آپ کو عدالتوں کے پاس ڈھیر ساری چٹھیاں جو ہے نا وہ ڈالنی پڑیں گی تاکہ عدالتیں حرکت میں آئیں، اور کم از کم یہ ضرور جو ہے نگران حکومت کو ایک بیک فٹ پہ بھیجا جا سکے۔ جب آپ چٹھیاں نہیں ڈالیں گے اور پریشر بلٹ اپ نہیں کریں گے تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک مشکل اسٹریٹجی ہوگی اگر یہ نہ کیا گیا، اور خاموشی جو ہے وہ کوئی اسٹریٹجی نہیں ہوتی۔ جو لوگ اس وقت باہر موجود ہیں وہ ایکٹیو ہوں گے۔ اچھا، اس میں نا کچھ لوگوں سے میری پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے بات ہوئی، انہوں نے کہا جی کہ صوبائی جو جتنے بھی آپ کے ضلعی آپ کے جو صدور ہیں ان کو باقاعدہ طور پر یہ ہدایت خان صاحب کی طرف سے دی گئی ہے کہ وہ جلسے کریں، وہ ریلیاں نکالیں، پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا جو ہے وہ لہرانا چاہیے اور لوگوں کو موبلائز کریں۔ اور جس طرح الیکشن کی تاریخ کا اعلان کیا جاتا ہے تو پھر وہ تمام لوگ جو اس وقت انڈر گراؤنڈ ہیں وہ اپنے معاملات کو اٹھا کر عدالتوں میں لے جائیں گے۔ اگر ایک مجرم کو اس ملک کے اندر حفاظتی ضمانت مل سکتی ہے تو یقیناً پھر ہر ایک کو حفاظتی ضمانت جو ہے وہ ضرور ملنی چاہیے۔ ویورز، آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ اب آہستہ آہستہ باہر آ رہے ہیں، اور سب سے حیرانگی کی آج بات یہ ہوئی ہے کہ شیخو پورہ جو فیروز والا جو ہے نا، یہ شیخو پورہ کا علاقہ ہے۔ یہاں پر پاکستان مسلم لیگ نون کا بہت زیادہ ایک انفلوئنس آپ کو ملے گا۔ جاوید لطیف صاحب کا تعلق یہیں سے ہے۔ نون لیگ بہت زیادہ ایکٹیو ہے شیخو پورہ میں، اور ان کی ایک بہت ہی میسو قسم کی سپورٹ جو ہے وہاں پر موجود ہے، لیکن اس کے باوجود شہباز صاحب کے جلسے جو ہیں وہ کامیاب نہیں ہوتے۔ شہباز صاحب جاتے ہیں، معیشت کا رونا روتے ہیں، 21 اکتوبر زندہ باد کے انہوں نے نعرے لگائے۔ پاکستان کی معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے نواز شریف صاحب جو ہیں وہ پاکستان تشریف لا رہے ہیں، یہ باتیں ہوئی۔ پاکستان کی معیشت خراب کی کن لوگوں نے، اس کو ٹھیک کون کرے گا؟ ڈاکٹر نواز شریف صاحب کریں گے، اور یہ نعرے شہباز شریف صاحب لگا رہے تھے، لیکن تعجب کی بات یہ تھی کہ سامنے لوگ موجود نہیں تھے۔ جو ویژولز پاکستان کی ٹیلی ویژن سکرینز پر دکھائے گئے، ایک بہت ہی لمیٹڈ سے نمبر ہمیں نظر آئے، لوگوں کی ایک بہت ہی محدود تعداد تھی جنہوں نے شہباز شریف صاحب کا استقبال کیا، اور پھر ان کی جو تقریر ہے وہ زیادہ خالی کرسیوں نے سنی۔ شہباز شریف صاحب یہ کہتے ہیں کہ 16 ماہ میں اندر ہم نے میری جو کارکردگی ہے وہ آپ کے سامنے ہے، قوم کے سامنے ہے، اور آپ مجھے اس کے اوپر جج کر سکتے ہیں۔ اچھا، 16 ماہ میں ہوا کیا جی؟ اچھا، 16 ماہ میں ایک تو آپ نے نیب ترامیم کی، آپ نے کیسز ختم کروائے،
اور 16 ماہ میں جو شہباز شریف صاحب کا کیمپین ہے اس نے اپنے آپ کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے زیادہ قریب کیا. بہترین کینڈیڈیٹ کے طور پر انہوں نے اپنے آپ کو پیش کیا, آنکھ کا تارا وہ بن گئے. اور پھر عمران خان صاحب کے خلاف جو ہے وہ ایک پلاننگ کے تحت جو ہے ان 16 ماہ کے اندر ہمیں یہ نگران حکومت, اور اس سے پہلے جو حکومت تھی شہباز شریف صاحب کی, اس نے بھرپور طریقے سے کام کیا. اچھا, اب اس 16 ماہ میں ہوا کیا ہے؟ پہلی چیز اور پہلی گواہی جو ہے وہ آپ مریم بی بی سے پوچھ سکتے ہیں, کیونکہ انہوں نے کبھی بھی 16 ماہ کی کارکردگی کو اون نہیں کیا, اور وہ ہمیشہ 2017 اور 2018 کی بات کرتی رہی کہ نواز شریف صاحب آئیں گے اور ہم وہی پاکستان عوام کو لٹا دیں گے جو نواز شریف کے ٹائم پہ تھا. پھر دوسری گواہی جو ہے وہ شاہد خاقان عباسی صاحب کی آئی. وہ شاہد خاقان عباسی صاحب جو اب الیکشن نہیں لڑ رہے, اس خوف سے کہ عوام کا ہم سامنا کیسے کریں گے, یہ ایک تمانچہ ہے شہباز شریف کی حکومت کے اوپر, ان کی کارکردگی پر, جو کہتے تھے کہ ہم نے سب کچھ جو ہے وہ اس ریاست کے لیے قربان کر دیا, سیاست کو قربان کیا, ریاست کو بچا لیا. پھر تیسری گواہی مفتاح اسماعیل صاحب کی. اسحاق ڈار صاحب کو ایک جادوگر بنا کر جو ہے معیشت کا لایا گیا, لیکن وہ جادوگر ایسا تھا کہ اس کا اپنا جادو جو ہے جو وہ کر رہا تھا وہ الٹا پڑ گیا, اور وہ جادو جو ہے وہ اس کے اوپر ہی جو ہے وہ اثر انداز ایسا ہوا کہ پاکستان کی معیشت جو ہے وہ دھڑم سے گری. اچھا, میں عام طور پر لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی کہ اسٹیبلشمنٹ کا کردار, ہمیں یہ ضرور جو ہے ایک بڑا کوسچن بن گیا ہے, اور اس کو ضرور انالائز کرنا چاہیے کہ ڈالر کی اگر اسمگلنگ ہو رہی تھی تو وہ نگران حکومت سے پہلے والی جو حکومت تھی وہ کیا کر رہی تھی. ڈار صاحب نے خود کہا کہ مجھے پیغام بھیجا گیا کہ جناب اس شخص کو جو ہے وہ آپ روکیں, نہیں تو ہمارے لیے بہتر نہیں ہوگا اور اس کے لیے بھی بہتر نہیں ہوگا, تو میں اس کا نام نہیں لے سکتا. یہ شخصیات کون تھی جو اسحاق ڈار صاحب کو یہ دھمکیاں دیتی تھی؟ آج تک انہوں نے نام تو نہیں بتایا, لیکن وہ دھمکیاں ضرور ملتی رہی. لیکن اب اسٹیبلشمنٹ نے یہ جو ڈالر کی اسمگلنگ روک کر پاکستان کو جہاں پر کھڑا کیا ہے, یہ کریڈٹ جو ہے کوئی جمہوری حکومت بھی لے سکتی تھی. ایسا لگتا ہی ہے کہ یہ سارے مل کر یہ سب کام کرتے ہیں, اور ذرا سا ڈنڈا چلا ہے, گرفتاریاں ہوئی ہیں, تو ڈالر جو ہے کہاں سے کہاں چلا گیا. یہ ضرور اس پر کمنٹ کیجئے گا کہ یہ اسمگلنگ کیا جمہوری حکومت روک نہیں سکتی؟ بالکل روک سکتی ہے. آج جب آپ کہتے ہیں کہ 4 ارب ہمارا قرضہ جو ہے کم ہو گیا, تو اس کے پیچھے جمہوری حکومت کا کیا کردار ہے, اور نگران حکومت جو کریڈٹ لے رہی ہے وہ کیوں لے رہی ہے, اور اس میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا کردار کیا رہا. یہ کام جمہوری حکومت بھی کر سکتی تھی اور ان کی مدد سے کر لیتی, لیکن انہوں نے نہیں کیا اور ڈالر آؤٹ آف کنٹرول ہو گیا. پھر چوتھی گواہی جو ہے وہ جویل لطیف صاحب کی آ گئی, جنہوں نے نیشنل ٹی وی پر بیٹھ کر یہ اعتراف کیا تھا کہ اقتدار میں ہونے کے باوجود جو ہے وہ ہم بے اختیار تھے, ہمارے پاس کوئی اختیار موجود نہیں تھا. لیکن شہباز شریف صاحب کو یہ سب کچھ نظر نہیں آ رہا, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جو کچھ میں نے کیا وہ آپ کے سامنے ہے. شہباز صاحب, جو کچھ آپ نے کیا وہ واقعی قوم کے سامنے ہے, اور آپ جس راستے سے دوسری بار وزیر اعظم بننے کے خواب دیکھ رہے ہیں, جنہوں نے آپ کو وزیر اعظم بنانا ہے, اب ان کی ترجیحات بھی پاکستان کے اندر ہمیں بدلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں, کیونکہ کچھ ٹرینڈز چل رہے ہیں کہ 16 ماہ والے اور 3 سال والے جو ہیں ان کی کارکردگی کو دیکھو, اور جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے کیا یعنی ڈالر کو لگام دی, ان کی کارکردگی کو دیکھو. تو یہ سب کو جو ہے اب ایک ہی لائن میں کھڑے رکھ کر جو ہے تنقید جو ہے وہ ہو رہی ہے. اچھا ویورز, آپ کے سامنے کچھ چیزیں میں نواز شریف صاحب کے مقدمے کے حوالے سے بھی رکھ دوں, کیونکہ یہ اس لیے بھی ضروری ہے کیونکہ 4 برس گزر گئے, اور نواز شریف کے جو مقدمات ہیں جن میں اب حفاظتی ضمانت لی جائے گی اور کیا عدالتوں کے اندر اس وقت چل رہا ہے. نواز شریف صاحب 3 مقدمات میں جی اشتہاری ہیں, اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ میں جا کر وہ گڈ ٹو سی یو کہیں گے, یا چیف جسٹس اسلام آباد ان کو گڈ ٹو سی یو کہتے ہیں, یہ ایک بنیادی چیز ہوگی. پہلا کیس توشہ خانہ کا ہے جی, جس میں پیش نہ ہونے پر اسلام آباد کی احتساب عدالت نے نواز شریف کو 8 سپتمبر 2020 کو اشتہاری قرار دیا تھا. دوسرا کیس العزیزیہ کا ہے, جس میں 4 ہفتوں پر عدالت نے نواز شریف کو باہر جانے کی اجازت دی تھی. اسلام آباد ہائی کورٹ نے عدم پیروی کی بنیاد پر نواز شریف کی العزیزیہ ریفرنس میں سزا کے خلاف, نیب کی فلیگ شپ کیس میں بریت کے خلاف دونوں اپیلیں خارج کر دی, اور نواز شریف کو اشتہاری جو ہے وہ قرار دیا گیا. تیسرا کیس چودھری شوگر ملک کا کیس ہے, جس میں وہ اشتہاری ہیں. نواز شریف کی درخواست کی ضمانت کہاں دائر کی جائے گی, یہ جی میں نے آپ کو پہلے بھی بتا دیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اس کو جو ہے وہ دائر کیا جائے گا, اور اسلام آباد میں ہی وہ لینڈ کریں گے, اور پھر اس کے بعد جو ہے
ایک خبر ویورز یہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے کیونکہ کچھ دن پہلے ایک خبر لانچ کی گئی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ نواز شریف 21 اکتوبر ہفتے کو دوپہر 12 بجے لاہور لینڈ کریں گے، لیکن اس کے کچھ ہی دیر بعد جیو اور جنگ نے یہ خبر جو ہے وہ ڈیلیٹ کر دی تھی. یعنی انہیں کسی نے اطلاع دی کہ اسلام آباد لینڈ نہیں کرے، اور پھر یہ خبر کی جو عرفان صدیقی صاحب نے کنفرمیشن کی ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے، کیونکہ عرفان صدیقی صاحب بہت انفارمڈ ہیں نواز شریف صاحب کے معاملات کے حوالے سے، اور جو اسٹریٹجیز مینٹین کی جاتی ہیں اور عرفان صدیقی صاحب کو اس کا کافی ادراک ہے. اچھا، اب یہ نواز شریف کی ملاقات کس سے ہو رہی ہے اس کے اوپر بھی بہت زیادہ اس وقت گفتگو جو ہے اسلام آباد کے اندر ہو رہی ہے اور گیس ورک جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. لیکن ضمانت ملنے کے امکانات جو ہیں وہ نواز شریف صاحب کو کتنے ہیں؟ نواز شریف صاحب کو ضمانت کی اگر کنفرمیشن نہ دی جاتی پاکستان کی عدالتوں کی طرف سے، اور پھر جس طرح سے جو ہائی کمشنر صاحب ہیں لندن میں وہ ان سے گفتگو کر رہے ہیں، اور جو ٹیوشن پڑھا رہے تھے، اگر یہ ٹیوشن نہ پڑھائی جا رہی ہوتی اور یہ سب کچھ چیزیں نہ آتی تو پھر ہم کہتے ہیں کہ جی ابھی بھی کوئی چانس ہے اور پارٹی جو ان کی ہے وہ جھوٹ بول رہی ہے. لیکن ویورز، نگران حکومت بالکل تیار بیٹھی ہے نواز شریف کو ان کی مرضی کا انصاف دینے کے لیے، اور پاکستان کی عدالتوں نے بھی اپنے آپ کو پیش کر دیا، اور وہ پیش ہو کر نواز شریف کی خدمت میں نہ صرف سلام کریں گی بلکہ یہ بھی کہیں گی میاں صاحب گڈ ٹو سی یو. اور ویورز، اس کے اوپر ضرور اپنے کمنٹس بھیجیے گا، آپ کا کیا خیال ہے نواز شریف کی ضمانت کے حوالے سے، اور پاکستان کے کیا حالات ٹھیک ہوں گے نواز شریف کے آنے کے بعد؟ اس پر بھی ضرور اظہار خیال کیجیے گا. اجازت دیجیے، اللہ نگہبان.